عرض کیا ہے کہ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزار و سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین ایاز میں تربہ آشنائی خروش ہو تو نواہ محرم گوش ہو تربہ آشنائی خروش ہو تو نواہ محرم گوش ہو وہ سرود کیا کہ چھپا ہوا ہو سکوت پردہ ساز میں تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز در ہے نگاہ آئینہ ساز میں دم توف کرم کی شمع نے یہ کہا کہ وہ اثر کہن دم توف کرم کی شمع نے یہ کہا کہ وہ اثر کہن نہ تیری حکایت سوز میں نہ میری حدیث گداز میں کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں نہ کہیں جہاں میں اماں ملی جو اماں ملی تو کہاں ملی نہ کہیں جہاں میں اماں ملی جو اماں ملی تو کہاں ملی میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نماز میں کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہے نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا تیرا دل تو ہے صنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں تیرا دل تو ہے صنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں.